أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امتحانات میں کامیابی یا کسی بھی کام میں کامیابی کی دعا امتحانات یا کسی بھی کام میں کامیابی کے لیے اس آیت کو جانے سے پہلے 7 مرتبہ پڑھ لیا کریں انشاءاللہ ضرور کامیابی ہوگی امتحانات میں کامیابی یا چاہے کسی بھی کام میں کامیابی چاہتے ہیں تو اس آیت کو جانے سے پہلے 7 مرتبہ پڑھ لیں فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ أيدك بنصره وبالمؤمنين فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين اس کا ترجمہ سماعت فرما لیجئے بے شک اللہ رب العزت تمہیں کافی ہے وہی ہے جس نے تمہیں زور دیا اپنی مدد کا اور مسلمانوں کا یہ دعا کسی بھی کامیابی کے لیے جانے سے پہلے 7 مرتبہ پڑھ لیں